अल्फाज की चोट जिस्म की चोट से ज्यादा गहरी होती है। जो चीज अल्लाह ना दे इंसानों से भी नहीं मांगनी चाहिए। इंसान खैर होकर रह जाता है। फजूल गुफ्तगू से दो किस्म के लोग ही बच सकते हैं, एक जिसमें इल्म की कसरत हो, दूसरा जिसमें जिक्र की कसरत हो। अपनी बीवी को कभी भी दुख ना दे, क्योंकि बीवी की दुनिया बहुत छोटी होती है। अपने शौहर से शुरू होती है और शौहर पर ही खत्म हो जाती है। या अल्लाह जितने भी मुसलमान कलमा पढ़ने वाले वफात पा चुके हैं, तमाम की मग़फ़िरत फरमा और उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना, आमीन। जिंदगी की ठोकर बहुत निराली होती है। जब भी लगती है किसी की असलियत देखा जाती है या कुछ ना कुछ सिखा जाती है। अगर आप एक खुशहाल जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो उसे एक मकसद के साथ जोड़िए, ना कि लोगों और चीजों से। जो तुमसे नहीं हो रहा इसे अल्लाह ताला के हवाले कर दो, फिर देखो वो इसी को वसीला बना देगा जो तुम्हारी राह में रुकावट है। जितनी जल्दी करोगे इतनी ही देर लगेगी, यानी सब्र से काम लिया करो। जिंदगी की जंग खुद लड़ना पड़ती है। लोग सिर्फ मुबारकबाद देने या फातिहा खानी के लिए आते हैं। किसी को इसकी जात और लिबास की वजह से हकीर ना समझना, क्योंकि तुम्हें देने वाला और उसे देने अल्लाह एक ही है और वो ये सब उसे अता कर सकता है और तुमसे वापस भी ले सकता है। दोबारा गर्म की गई चाय और बार बार किए गए समझौते दोनों में पहले जैसी मिठास और जायका कभी नहीं रहता। हाल पूछ लेने से हाल ठीक नहीं हो जाता, बस एक तसल्ली सी हो जाती है कि इस दुनिया की भीतर में कोई अपना भी है। अच्छी बातों पर अमल ना भी करो तब भी सुनने में भली लगती है और किसी दस्तक की मानिंद होती है जो दिल का बंद दरवाजा कभी ना कभी खोल ही देती है। इस दुनिया में मौजूद हर रिश्ते का इख्तिताम जुदाई है और जुदाई से बड़ी शायद कोई तकलीफ नहीं। कोई पीठ पीछे आपकी बात करे तो घबराइए मत, क्योंकि बात उन्हीं की होती है जिनमें कोई बात होती है, जिनसे बातें करने का दिल चाहता है। अक्सर वही लोग मसरूफ रहते हैं। कभी तुम्हें मोहब्बत या इज्जत में से किसी एक का इंतखाब करना पड़ जाए तो खिले दिल से इज्जत का अपना लेना, क्योंकि इज्जत व एहतराम की असल मोहब्बत है। जहां इज्जत नहीं वहां मोहब्बत हो ही नहीं सकती। ये बड़ी सादा सी बात है, मगर आपका सुकून इसी पर मुनहसिर है। कोई आपका मान तोड़े, आपको आपकी औकात याद दिलाए, फिर भी आप उनका भरम रखने के लिए इनके सामने बिछे जाएं, ये नहीं होगा मुझसे। वो धागा जिसे बार बार काटा और जोड़ा जाए वो धागा नहीं रहता, बल्कि गांठों का टुकड़ा रह जाता है। इसी तरह रिश्तों में एहतियात करें, वरना बार बार काटे और जोड़े जाने से रिश्ते भी सिर्फ नाम के रह जाएंगे। जिंदगी की बड़ी बड़ी गलतियों में से एक गलती ये भी होती है कि हम कम ज़र्फ और मुनाफिक लोगों पर अपना खुलूस ज़ाय कर देते हैं। अल्लाह ने किसी शख्स को भी उसके रिश्तेदार या लोगों को खुश करने के लिए तख्लीक नहीं किया। खुदा वसीला बने, खुदा नहीं। दूसरों की जिंदगियों का फैसला अपने हाथ में लेना छोड़ दें। अपनों की जिंदगियों और खुशियों का कातिल बनना छोड़ दें, क्योंकि जहां भी कैदी बनाने की कोशिश की जाएगी आज़ादी जरूर जन्म लेगी। अल्लाह ताला को ऊंचे बोल और किसी की तहकीर व तजलील नहीं पसंद है। इसलिए अपनी ज़बान और नफस को लगाम दो, इससे पहले कि वो तुम्हें लगाम दे। हर चीज माजी का हिस्सा बन जाती है, सिवाय इस लम्हे के जिसमें आपका दिल टूटा हो। वो एक लम्हा हमेशा हमारे लिए हाजिर बना रहता है। जवानी में हर कदम फूंक फूंक के रखें, कहीं ऐसा ना हो कि लिखी अब लेकिन आपका लिखा हुआ आपकी औलाद पढ़े। अपनी आने वाली औलाद के मुस्तकबिल की खातिर खुद को अल्लाह की मदद से दुनिया के फितनों से बचाएं। जिंदगी में लोगों का आना भी एक मकसद होता है। कुछ आपको आजमाएंगे, कुछ आपको सिखाएंगे, कुछ आपका इस्तेमाल भी करेंगे और कुछ आपको जीने का सही मतलब भी बताएंगे। किसी भी वजह से गुनाह ना करो, क्योंकि वजह खत्म हो जाएगी, गुनाह नहीं। हर नेकी के लिए तकलीफ उठा लिया करो, क्योंकि तकलीफ खत्म हो जाएगी, नेकी नहीं। मतलबी जमाना है, नफरतों का कहर है।
یہ دنیا دکھاتی شہد ہے مگر پلاتی زہر ہے۔ دوسروں کے اچھے ہونے کا انتظار مت کرو، بلکہ انہیں اچھا بن کر بتاؤ کہ اچھا انسان کیسا ہوتا ہے۔ انسان کا بہت بڑا دشمن اس کا غصہ ہے۔ کسی گناہ کا عام ہو جانا اسے حلال نہیں کر دیتا، بلکہ عذاب الہی کا خطرہ مزید بڑھا دیتا ہے۔ اپنی زندگی میں خود روشنیاں پیدا کرو۔ یقین جانو تمہارے اپنے علاوہ کوئی تمہارا وفادار نہیں ہے۔ حسرتوں کی پناہ گاہوں میں کیا ٹھکانے ہیں سر چھپانے کو؟ تم نماز کے لیے وقت نکالو، اللہ تمہاری زندگی سے برا وقت نکال دے گا۔ خدا نماز قائم کرنے کی توفیق دے، آمین۔ زندگی شروع ہوتی ہے رشتوں سے، رشتے شروع ہوتے ہیں پیار سے، پیار شروع ہوتا ہے اپنوں سے، اور اپنے شروع ہوتے ہیں اب سے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس کو تم سے محبت ہوگی وہ تم کو فضول اور ناجائز کاموں سے روکے گا۔ تم اپنی ہزار غلطیوں کے باوجود اپنے اب سے محبت کرتے ہو، لیکن دوسروں کی ایک غلطی کی وجہ سے ان سے نفرت کیوں کرنے لگ جاتے ہو؟ یا تو خود غلطیاں کرنا چھوڑ دو یا دوسروں کو معاف کرنا سیکھ لو۔ اگر تعلق میں اداکاری کی بجائے وفاداری کا معاملہ رکھا جائے تو ہر رشتہ بہت انمول ہو جائے گا۔ کسی کو اپنی محبت کا عادی بنا کر پھر چھوڑ دینا اس کو قتل کرنے کے مترادف ہے۔ جب پریشان ہو تو سر مت پکڑو، بلکہ سر کو اللہ کے سامنے جھکا دو۔ زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے، کسی سے لے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو بے تحاشا دے کر آزمایا جاتا ہے۔ بس کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے۔ انسان جب اندر سے ٹوٹ جائے تو کسی ماحول سے خوش نہیں ہوتا، چاہیے آس پاس بہت محبت احساس کرنے والے لوگ ہی کیوں نہ ہوں۔ عیاری چھوٹے کمبل کی مانند ہوتی ہے، اس سے سر چھپاؤ گے تو پاؤں ننگے ہو جائیں گے۔ فرض اور واجب عبادتوں کے بعد سب سے خوبصورت عبادت دوسروں کا درد محسوس کرنا، اسے بانٹ لینا اور کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لے آنا ہے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ وقت کو پیدا کرنے والے رب کو وقت دے کر تو دیکھیں، وہ ہمارا وقت بدل دے گا۔ انسان جوانی میں صدیوں پرانا ہو جاتا ہے۔ انسان کی شکل پہ مت جائیں، کیونکہ شکل تو خوبصورت ہوتی ہے مگر سوچ کیسی ہے یہ اس کی گفتگو سے معلوم ہوتا ہے۔ رشتے تو سبھی انمول ہوتے ہیں پر اہمیت کچھ خاص لوگ ہی دیتے ہیں۔ دل تو سبھی کو دیتا ہے خدا، پر اس میں جگہ کچھ خاص لوگ ہی لیتے ہیں۔ زندگی کو بڑی بڑی خواہشوں کے پورے نہ ہونے پر افسوس کرنے میں ضائع مت کریں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں اور نعمتوں میں خوش رہنا سیکھیں، زندگی بہت خوبصورت لگے گی۔ بہترین تعلق کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپ سے اختلاف اور ناراضگی کے باوجود بھی آپ کا خیال رکھنا اور فکر کرنا نہیں چھوڑتا۔ دنیا کے سارے لوگ تجھے اپنے فائدے کے لیے چاہتے ہیں، صرف ایک خدا ہے جو تجھے تیرے فائدے کے لیے چاہتا ہے۔ سوچ انسان کی ذاتی ملکیت ہوتی ہے، وہ چاہے تو سوچ 7 آسمانوں تک لے جا سکتا ہے اور چاہے تو قدموں کے نیچے تک گرا سکتا ہے۔ ممکن ہے جو تم چاہ رہے ہو وہ تمہیں تمہاری اگلی دعا پر ہی مل جائے۔ کیا تمہیں معجزوں پر یقین نہیں؟ جب برداشت ختم ہو جاتی ہے تب تکلیف غصہ بن کر باہر آتی ہے۔ لوگوں کی باتوں کو دل پر لینا چھوڑ دیں۔ زندگی کا مقصد صرف رب کو راضی کرنا ہے۔ کس کس کو راضی کرو گے؟ ایک رب کو راضی کر لو، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ رب واقف ہے تیرے دل کی تڑپ سے، وہ ضائع نہ کرے گا دعائیں، ذرا انتظار کر۔ اچھے لوگوں کی یہی خامی ہوتی ہے کہ وہ سب کو اچھا سمجھ لیتے ہیں۔ اگر کسی کی مسکراہٹیں اب سے وابستہ ہے تو یقین کیجئے اب کا وجود قابل رشک ہے۔ لوگوں کے دل جنت تو نہیں جہاں بسنے کے لیے اب خود کو تھکا رہے ہیں۔ آج کل ہر شخص میں غم و غصہ بھرا ہوا ہے، کیونکہ اس کے اندر میں سکون نہیں، کیونکہ وہ قرآن سے دور ہے، اللہ کے ذکر سے دور ہے۔
جس طرح ہم اپنے اختیار میں آئی ہوئی چیزوں کے لیے وقت مقرر کرتے ہیں، بالکل اسی طرح جس کے اختیار میں ہم ہیں وہ ہمارے لیے کرتا ہے، ہمیں صرف اس پر بھروسہ کرنا ہوتا ہے۔ اچھے لوگ سڑک کے کنارے لگی ان روشنیوں کی مانند ہوتے ہیں جو فاصلے کم تو نہیں کرتے مگر سفر آسان ضرور بنا دیتے ہیں۔ زندگی میں ہمیشہ وہ لوگ پر سکون رہتے ہیں جو پوری نہ ہونے والی خواہشوں سے زیادہ ان نعمتوں پر شکر کرتے ہیں جو انہیں اللہ نے عطا کی ہے۔ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام نفرت، فساد اور شور و غل سے نہیں بلکہ محبت اور سکون سے قائم ہوتا ہے۔ آپ کا ذہنی سکون سب سے قیمتی چیز ہے، کسی کو بھی اس میں خلل ڈالنے کا نہ موقع دیں اور نہ ہی اجازت۔ وہ خیال تھا کوئی دھنک نما یا کوئی عکس تھا میرے روبرو جو مجھے ہر طرف سے تو لگا وہ تو ہی تھا یا کوئی ہو بہو۔ کچھ لوگوں کی فطرت پرندوں کی طرح ہوتی ہے، جہاں دانا وہیں ٹھکانا۔ کوشش کریں رشتوں